جشن میں مبارک یا مصطفی مبارک یا مرتضی مبارک یا مصطفی مبارک یا Yeah.
ਤੈਨੂੰ ਪਰ ਛੋੜੋ شریکت الحسین لالا یکم شبان کون آئی شریکت الحسین لالا دو گزری ہے دو گزری ہے ڈاکٹر آئے ہیں لالا سارے حسین جی بیٹھے حسین رسم حسین پڑھا بڑا حسین لالا حسین رسم حسین پڑھنا چاہنا یکم والی بی بی آ گئی دو گزری ہے ڈاکٹر آئے ہیں ہویا کیا ہے جس کے ہاتھ میں رہتے ہیں Hey.
یہ دل پر مرنا بیمار ہے اللہ اللہ نے شفا اللہ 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 سبحانہ تقسیم کرے بلند پر صحیح سی السلام صلی اللہ محمد و آل محمد ہر کوئی منگا لکھا کر انشاءاللہ بڑے کریم ہیں جیو جیو کے خیال جی بے شک ان لکھیا لکھے نے خدا کی قسم کر رہا ہوں جی بسم اللہ کر رہا ہے جی ہوئے بھائی کتاب کرام پر مل گئے جیو جشن ہے میرا پیر حسن جی بندے خالی ڈیرا بجائے کہ میں بڑا شیعہ ہاں تو میں بڑا مومن ہاں تو میں بڑا بانی ہاں حسین دے بانی وی حسین دے اکبر دے یاماں دے اے نبر کو اکبر دے نام دی داد ہوندا جے میرا حق بڑے تعداد رسو اے میرا حق بڑے تعداد رسو اے تے داد رسو اے تو پتہ نہ لگے جے دل تیرا دے دور یا دل دے دور آو سچ دے کھڑے پاسے رات دے دو ہوندے پے میرا دل چلے لے بڑا شیر بنا دل دے دو سمجھ کے تو سچ تے بولو سچ چاؤ بن کے چہرہ سرور کا دنیا میں قبر آیا انشاءاللہ سر انشاءاللہ
ٹھیک ہے جی. میں دعاؤں پر ایسے منگ رہی ہوں, لیکن آج میں قصیدہ بھی شہزاد امیر قاسم کا. آج میرا دل چاہتا پورا کا پورا ڈیرا غازی خان رات کے 2 بجے قصیدہ میں نے پڑھا. اب تک قصیدہ کیا ہے؟ قصیدہ ہے علی قاسم ہے. اجازت ہے سنا دوں. علی قاسم ہے, علی قاسم کرے زندگی جب دے قربان علی
مہربانی سونے کسی نے وصول کیتا ہے آج والا جڑا جشن ہے وہ ہے حسین نے یوسف کا سبحان اللہ سبحان اللہ بڑی بڑی مہربانی جی آباد شاد رہو حسین حسین علیہ السلام دے یوسف دی تھری آمد حسین دے یوسف دی تھئی ہے میرے کالا اپنے دور دے محمد دی تھئی ہے آمد بے شک بے شک اللہ یار کر کوئی پتہ کو نہیں کتنے پولیس نہیں شیخ غازی دی قسم اے مدت دے باپ کیو گا امام حسین علیہ السلام دی پین نانے دے چہرے تے نگاہ لا رب مدت دے بعد ان شبیر دی نانے دے چہرے تے نگاہ امام حسین اکبر دے رٹھے منہ چوک کے مسکرا کے فرمانے اکبر اے ہائے ہائے اکبر دین دے لے جے ہاں بابا اکبر لاو بھائی قصیدہ پڑھنا چاہنا تے پریشانیاں دو تے میں کری اجازت ہے جی سناواں بھائی او تصویر محمد عربی دی بل دنیا تے آ گئی Yeah.
زوار صاحب او قصیدہ مانے والا پڑھو مولا غازی عباس دا. اچھا پڑھ لینے سائیں. جی جی مہربان. ندیم نکل وچ. اچھا چلو میں پڑھ لینا. ذکر والے میرے بیٹے عرفان حیدر کائنات کا خالق والے ان شاء اللہ ان شاء اللہ چار بیٹے ان شاء اللہ تعالیٰ مولا بیٹا تھا سلوات پڑھو دعا قبول کی قبول قصیدے پڑھتا ہوں تو شباز کلندر ہی پڑھ سا چھ منٹ فائنل پورا امام حسین.